بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. واقعی جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے پھر اسی پر قائم رہے، ان کے پاس فرشتے یہ کہتے ہوئے آتے ہیں کہ تم کچھ بھی اندیشہ اور غم نہ کرو بلکہ اس جنت کی بشارت سن لو جس کا تم وعدہ دیے گئے ہو، تمہاری دنیاوی زندگی میں بھی ہم تمہارے رفیق تھے اور آخرت میں بھی رہیں گے، جس چیز کو تمہارا جی چاہے اور جو کچھ تم مانگو سب تمہارے لیے جنت میں موجود ہے، غفور و رحیم معبود کی طرف سے یہ سب کچھ بطور مہمانی کے ہے. لمبا ہے لیکن اختصار کے ساتھ یہ کہ جب رات میں آئے کچھ معمولی سا کھانا کھا کر کے جب ہم سونے لگے تو وہ عورت کہتی ہے کہ خالد تم سونے جا رہے ہو؟ آج سونے کا وقت ہے، ہمارے اوپر کیا مصیبت آئی تم سونے جا رہے ہو؟ اٹھو، اللہ تعالیٰ سے نماز پڑھو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، اللہ تعالیٰ نماز پڑھو. چنانچہ کہا کہ میں اٹھا، جو کچھ مجھ سے ہو سکتا تھا دو چار رکعت نماز پڑھا اور پھر سو گیا، لیکن وہ نماز پڑھتی رہی. کہا واللہ رات میں جب بھی میری نیند کھلی ہے کبھی دیکھتا ہوں کہ وہ رکوع کے اندر ہے رو رہی ہے، کبھی دیکھتا ہوں کہ سجدے کے اندر ہے رو رہی ہے، کبھی دیکھتا ہوں کھڑی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی ہے، یہاں تک کہ رات کا بالکل آخری حصہ آ گیا اور فجر کی نماز کا وقت ہو گیا. جب فجر کا وقت ہوا تو اس نے ہمیں جگایا، کہا کہ اٹھو، فجر کا وقت ہو گیا، نماز پڑھو. نماز پڑھ کر کے تھوڑی دیر وہ سوئی ایک آدھ دو گھنٹہ، اور جب آفس کا وقت ہو گیا تو ہم سے کہتے اٹھو چلو، ہم نے کہا کہاں؟ کہا اسی آفس چلتے ہیں. کہا کل کس بری طریقے سے ہمیں وہاں دھتکارا گیا ہے، آج کیا منہ لے کر کے ہم وہاں پر جائیں؟ کہا کہ نہیں، چلتے ہیں، اللہ مالک. چونکہ رات بھر اللہ تعالیٰ سے اپنے تعلقات کو جوڑے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الحدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. تمام تر تعریف رب العالمین کی ذات کے لیے ہے
جو سارے جہان کا خالق اور مالک اور پروردگار ہے، اور اسی کے قبض قدرت میں سارا جہان ہے، اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر بے شمار درود و صلات نازل ہو، جن کی زندگی کا ہر پل امت مسلمہ کے لیے بہت ہی بڑا خزانہ ہے، اور جن کی اطاعت میں ہر بشر کے لیے کامیابی ہے۔ میرے ساتھیوں اور میرے بھائیوں، آپ حضرات یہاں پر اکٹھا ہوئے ہیں، آپ لوگوں کو دیکھ کے یہ دل کو احساس ہوتا ہے کہ دنیا مٹ سکتی ہے لیکن اسلام کبھی نہیں مٹے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دین اسی کی طرف سے دین منصور ہے جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود لے رکھا ہے۔ میرے ساتھیوں اور میرے بھائیوں، یہ پروگرام اور یہ جلسہ اور یہ اجتماع جو ہم لوگوں نے رچایا ہے، یہ کسی کا کسی کے اوپر احسان نہیں، بلکہ یہ ہماری ذمہ داری اور ہمارے اوپر جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک واجب کام دین اسلام کے اندر ہے، اس کا حق ہم ادا کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، کنتم خیر امت اخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنحون عن المنکر، تم سب سے بہتر امت ہو، تم سب سے بہتر لوگ ہو، کیونکہ لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دیتے ہو اور برائیوں سے روکتے ہو۔ میرے ساتھیوں اور میرے عزیزوں، یہ ہمارا ایک مسلمان کا بلکہ ہر مسلمان کے اوپر یہ واجب ہے کہ ایک دوسرے مسلمان کو اچھائیاں بتائے اور برائیوں سے روکے۔ اسی کی روشنی میں یہ اجلاس منعقد کیا گیا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، بلغوا انی ولو آیا، تمہارے پاس میری تعلیمات کا اگر ایک بھی حصہ، اگر ایک بھی بات، اگر ایک بھی چیز ہے تو تم لوگوں تک اسے پہنچا دو۔ اور اسی کی روشنی میں ہم سب اکٹھا ہوئے ہیں، اور یہی بات میں نے پہلے آپ لوگوں کے سامنے رکھی ہے کہ دنیا مٹ سکتی ہے لیکن اسلام کے مٹانے والے نہیں پیدا ہو سکتے۔ جب تک یہ جذبات، جن جذبات کے ساتھ آپ لوگ ہماری دعوت پہ لبیک کہے ہیں، لوگ رہیں گے اس دنیا کے اندر۔ میرے ساتھیوں، میرے بھائیوں، میں اپنی بات کو اور لمبی نہ کرتے ہوئے مختصراً
یہ بات آپ لوگوں کے سامنے کہنا چاہتا ہوں کہ دین اسلام کی دعوت کے خاطر اور دین اسلام کی دعوت لوگوں کو دینے کے خاطر آپس کے تمام اختلافات کو ختم کر دو، صرف اور صرف خالص مسلمان بن جاؤ، اس راستے پہ چل جاؤ جس راستے پہ اللہ کے رسول نے اپنے نبیوں کو چلایا تھا۔ میرے بھائیو، اللہ گواہ ہے عزت کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ملے گی۔ زمانے والے، دنیا والے ہمیں اور آپ کو جزیہ اور ٹیکس دیں گے، اور رب کے یہاں مرتبہ بلند ہوگا، اسلام کا سر بلند ہوگا، اسلامی حکومتیں قائم ہوں گی، اور جو اسلام سے نفرت کرتے ہیں وہ محبت کرتے رہیں گے۔ وہ بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ، جنہیں دنیا غلام کے نام سے جانتی تھی، لیکن جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے پیروکار بن گئے اور اطاعت گزار بن گئے، دین اسلام پہ گامزن رہے، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلال وہ کون سا تم عمل کرتے ہو کہ میں جب معراج میں گیا تو تمہارے جوتے کی آواز میں نے وہاں پہ سنی؟ یہ عظمت ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے فرما بردار ہونے کا، اپنے نبی کے اطاعت گزار بننے کا، کہ زندہ ہیں، چل رہے ہیں زمین پر، اور آواز جنت میں چلنے کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال سے اس کی آواز سن رہے ہیں جوتے کی۔ یہ کون سی ایسی چیز تھی؟ وہ اسلام کی عظمت تھی جسے بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے سینے سے لگایا تھا۔ اللہ گواہ ہے یہ عظمت اور یہ شان اور یہ عزت شاید دنیا کا کوئی حکمراں پا جائے، شاید کوئی سپر پاور طاقت والا پا جائے، جو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو ملی تھی۔ اسی طرح سے تاریخ بھری پڑی ہے۔ اگر کسی شہید کے خون کے قطرے کی طرف دیکھا جائے تو ان کے جسم سے بہتے ہوئے خون کے دھارے، چھوٹتے ہوئے فوارے اور خون کے ہر قطرے اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اسلام کی عظمت ان کے دل میں بیٹھی، محمد الرسول اللہ کے وہ اطاعت گزار بنے، اور رب کائنات کے بھیجے ہوئے دین کو اپنا دین مان کر کے اور سچا دین مان کر کے اس پہ پیروکار رہے، جس کی بنا پہ انہوں نے گھر بار سب کچھ چھوڑا، یہاں تک کہ آخر میں اپنے جان کی بازیاں بھی لگا دیں۔ میرے ساتھیو، میرے بھائیو، میں یہی کہہ رہا تھا کہ یہ ہمارا دین اسلام جس کا لوگ مذاق بنا چکے ہیں، جس کا لوگ مذاق اڑا چکے ہیں، اور جس کے ماننے والوں کو لوگ حقیر سمجھ چکے ہیں، انہیں آخر میں آپ لوگ اسلام کو اپنا ہی لیں، اور اپنانے کے بعد انہیں ایک شکل دکھائیں، ایک صورت دکھا دیں کہ حقیقت میں اسلام یہ ہے اور مسلمان ایسے ہوتے ہیں اور دین اسلام کی حقانیت یہ ہے۔ میرے ساتھیوں، یہی جذبہ لے کر کے ہم بارہا ایسے پروگرام منعقد کرتے ہیں، اور اس امیدوں کے ساتھ کرتے ہیں کہ آپ جب بھی آئیں یہاں پہ کچھ لے کے جائیں اور برائیوں سے دور ہو جائیں۔ یہیں پہ میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں، اور رب کائنات سے یہ دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اپنے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اپنے نبی کا اطاعت گزار امتی بنا دے، اور اللہ تبارک و تعالی دین اسلام کو ہمیں محبت کرنے کی بھی توفیق دے۔ آمین۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ ان باتوں کے ساتھ میں اپنے ان بھائیوں کا
بہت ہی شکر گزار ہوں جو ہمیشہ سے اس سینٹر کے اندر آتے ہیں اور مہمانوں کی خدمت جان و مال کے ساتھ کرتے ہیں، ان کا شکر گزار بھی ہوں، اور ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں میں خصوصی دعا گو بھی ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام بھائیوں کو اور حاضرین بھی بھائیوں کو جو اپنا کاروبار چھوڑ کر کے ہماری دعوت پہ لبیک کہتے ہیں اور جلسے کو کامیاب بناتے ہیں اور لوٹ کر کے یہاں سے جا کر کے سنی ہوئی باتوں پہ عمل کرتے ہیں، اللہ ہم تمام لوگوں کو ہر مصیبت سے دور رکھتے ہوئے ہماری کمائیوں میں برکت دے اور اسلام پہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس سے پہلے کہ میں اور مقررین کو اس اسٹیج پہ دعوت دوں، قرآن پاک جو کلام الہی ہے اور مسلمانوں کے زندگی کا باعلاج ہے اور نظام ہے اور دستور ہے، اس کی تلاوت کو میں ایک اچھی شے سمجھ کر کے اپنے مہمان خصوصی شیخ قاری محمد قیصر صاحب جو الغات سے تشریف لائے ہیں اور پاکستان اسلام آباد کے رہنے والے ہیں، جس کو آپ لوگ توڑ کر کے پنڈی بولتے ہیں، ہمارے طرف پنڈی بولتے ہیں پڑیے کو جسے لوگ مٹھائی بنا کے کھاتے ہیں، بہرحال اسلام آباد سے تشریف لائے ہیں، میں اپنے مہمان خصوصی کو دعوت دے رہا ہوں کہ آپ آئیں اور اس بزم کا آغاز اپنے زبان سے قرآن پاک کی تلاوت کے ذریعے کریں، اللہ ہمیں سب کو سننے کی توفیق عطا فرمائے۔ وجزاکم اللہ خیرن احسن الجزاء۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم۔ في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب۔ والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب۔ أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب،
ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتھیو، دینی بھائیو، میرے اوپر جس قدر زیادتی یا میرے ساتھ جس قدر زیادتی آج کی گئی ہے، شاید دینی مجلس میں اس سے پہلے کبھی نہ کی گئی ہو. واللہ خدا شاہد ہے کہ جو کچھ ہے میرے بارے میں کہا گیا اس میں بہت زیادہ مبالغہ آمیزی سے شیخ نے کام لیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اور ہمیں جو کچھ میرے بارے میں وہ گمان رکھتے ہیں اس سے اچھا بنانے کی کوشش کرے، اور میرے جن کوتاہیوں کے بارے میں انہیں علم نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دور فرمائے. ساتھیو، شرعی طور پر یہ چیز بھی قدراً قطعاً غیر مناسب ہے کسی بھی شخص کے سامنے اس کی تعریف کی جائے. احادیث کے اندر اس بارے میں سختی سے وعید آئی ہوئی ہے، البتہ بعض احادیث کی بنیاد پر علماء بعض ان لوگوں کی تعریف کی اجازت دیتے ہیں جن کے بارے میں یہ یقین ہو کہ ان کے منہ پر تعریف کرنا انہیں کسی بھی قسم کے غرور اور فتنے میں مبتلا نہیں کر دے گا، اور ظاہر بات ہے یہ بات میرے بارے میں یا عمومی طور پر جو لوگ موجود ہیں ان میں سے کسی کے بارے میں قطعاً نہیں کہی جا سکتی. اور جو کچھ میری کتابوں اور کیسٹوں کا تعارف کیا ہے، اگر مجھے یہ معلوم ہوتا کہ شیخ شمیم نے کتابیں ایک سے زائد بار نہیں بار بار کہہ کر کے جو طلب کی ہیں اور کیسٹوں کے فہرست اس کا مقصد یہ تھا، تو یقیناً میں ایک کتاب اور ایک کیسٹ بھی انہیں دینے کے لیے تیار نہ ہوتا. لیکن قدر اللہ ما شاء فعل، اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی معاف کرے، انہیں بھی معاف کرے، اور تمام مسلمانوں کو غلو زیادتی اس سے محفوظ رکھے. میں آج جس موضوع کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، شاید تفصیل کے ساتھ
طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے نہ رکھ سکوں، البتہ جملتاً اور اختصار کے ساتھ وہ باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے حق اور اپنی مرضی کے مطابق کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے بعد ہمیں اور آپ تمام لوگوں کو اور تمام مسلمانوں کو اگر وہ باتیں حق ہیں تو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق دے۔ ساتھیو، اس وقت ہم اور آپ ایک ایسے عصر اور ایسے زمانے سے گزر رہے ہیں جو فتنوں کا دور ہے۔ ہر قسم کے فتنے مسلمانوں کو چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہیں۔ میں اس فتنوں کی تفصیل آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا، البتہ اگر آپ لوگوں کو میری وہ کیسٹ مل جائے جس میں ہم نے عصر حاضر کے فتنے کہا کیا ہیں، عصر حاضر کے بعد اہم فتنوں کی طرف ہم نے جو اشارہ کیا ہے، تو وہ سن لے تو شاید وہ مفید ہو کہ اس وقت مسلمانوں کو متعدد قسم کے فتنے ہر طرف سے کس طرح گھیرے ہوئے ہیں۔ شاید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو مسلم شریف میں، مسند احمد وغیرہ میں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بادروا بالاعمال فتنہ، اے لوگو ایسے فتنے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے جو کچھ عمل کرنا ہے کر لو، جن فتنوں کے اندر انسان صبح کو مومن رہے گا اور شام ہوتے ہوتے کفر کر بیٹھے گا، شام کو کافر رہے گا اور صبح ہوتے ہوتے وہ ایمان لے آ لے گا۔ یعنی علماء کا کہنا ہے کہ اس کے دین اور ایمان کو فتنے میں مبتلا کرنے والے، اس کے دین اور ایمان کو بگاڑنے والے اس قسم کے فتنے پیدا ہوں گے کہ ایک ہی چیز کو صبح کو وہ حق سمجھ کر کے مومن ہوگا، لیکن شام ہوتے ہوتے اسی کو ناحق سمجھ کر کے وہ کافر ہو جائے گا۔ شام کو ایک ہی چیز کو ناحق اور گناہ کی چیز سمجھتا ہے جس کی وجہ سے وہ مومن ہے، لیکن صبح ہوتے ہوتے اسی چیز کو حق سمجھے گا تو وہ انسان کافر ہو جائے گا۔ اس قسم کے فتنے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے جو کچھ تمہیں عمل کرنا ہے کر لو۔ تو ساتھیو، یہ زمانہ اور یہ عصر جس وقت ہم جس میں ہم اور آپ اس وقت رہیں اور زندگی بسر کر رہے ہیں، یہ عظیم فتنوں کا دور ہے۔ بڑی کثرت کے ساتھ اور بڑی تیزی کے ساتھ لوگوں کے اندر دین سے پھرنا، لوگوں کے اندر دینی امور کے اوپر عمل کو چھوڑ دینا، لوگوں کے اوپر عبادات سے دوری اس کثرت سے پائی جا رہی ہے کہ شاید ہی نہیں بلکہ یقیناً اس سے پہلے کبھی نہیں پائی جاتی تھی۔ اور یہ وہ وقت آہستہ آہستہ آ چکا ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنن ترمذی میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یأتی علی الناس زمان، لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے کہ الصابر فیہ، اس زمانے کے اندر اپنے دین کے اوپر قائم رہنے والا شخص ایسے ہوگا جس طریقے سے اپنے ہاتھ میں چنگاری پکڑنے والا ہے، یعنی جس طریقے سے اپنے ہاتھ کے اوپر چنگاری لے لینا ایک مشکل ترین کام ہے، اور یہ بہت ہی بڑے عزم والے اور بہت ہی بڑے بہادر، بڑی ہمت والے شخص کا کام ہے کہ وہ اپنے ہاتھ کے اندر ایک چنگاری پکڑ لے۔ اسی طریقے سے دین کے اوپر قائم رہنا بھی ایک مشکل ترین کام ہو جائے گا، دین کی باتوں سے لوگ پیچھا چھڑانا شروع کر دیں گے۔ اور یہی چیز ہے استقامت، کہ انسان جس چیز کو حق سمجھ رہا ہے، جو دین ہے، جو عبادت کا کام ہے، اس کے اوپر بڑی ہی ہمت کے ساتھ جم جائے، اور وہ جماؤ اس قدر ہو اور اس سختی کے ساتھ ہو کہ شک و شبہات کے ہزاروں طوفان بھی اگر آئیں تو اسے اپنی جگہ سے ہلا نہ سکے۔
خوف کے ڈر کے لاکھوں آدھیاں بھی چلیں لیکن وہ ایسا درخت ہو کہ اس کے اندر لوج تو پیدا ہو جائے لیکن وہ اپنی جگہ سے اکھاڑ نہ سکے. جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دین کی دعوت لے کر کے اٹھے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہر قسم کا اسلوب استعمال کیا گیا, آپ کو جھٹلایا گیا, آپ کو پاگل اور مجنو کہا گیا, آپ کو تکلیفیں دی گئیں, آپ کا بائیکاٹ کیا گیا, آپ کو شہر سے نکال دینے کا مشورہ کیا گیا, حتیٰ کہ معاملہ یہاں تک طے ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے موقف کے اوپر اڑے رہے. آپ لوگ وہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت ابو طالب کے پاس جو آپ کے چچا, آپ کے سرپرست, آپ کے نگراں اور آپ کے معین و مددگار تھے, کفار کا ایک وفد آتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ اپنے بھتیجے کو منع کر دیں کہ ہمارے معبودوں کو برا بھلا نہ کہے, انہیں گالی اس کو اوپر کر دیں. انہیں برا بھلا نہ کہے ورنہ اب معاملہ برداشت سے باہر ہے, اب پانی سر سے اوپر ہو چکا ہے, ہم یہ تمام باتیں اب برداشت نہیں کر سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا, آپ کے چچازاد بھائی عقیل آپ کو بلانے گئے, ٹھیک دوپہر کا وقت تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, ابو طالب نے کہا بھتیجے تیرے چچازاد بھائی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ تو انہیں ان کی مجلسوں میں بھی تنگ کرتا ہے, اکیلے میں بھی انہیں برا بھلا کہتا ہے, میں اکیلا ان تمام لوگوں سے نہیں لڑ سکتا, اس لیے میرے بڑھاپے پر نظر رکھتے ہوئے تو اپنی بات سے بات آ جا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بھرا گئی, آنکھوں میں آنسو آ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف اپنی نظر اٹھائی اور کہا چچا جان, جس طریقے سے ان لوگوں کے بس میں یہ نہیں ہے کہ آسمان سے ایک ٹکڑا توڑ لے آئے, اسی طریقے سے میرے بس میں بھی نہیں ہے کہ میں اپنے دین کی تبلیغ سے باز آ جاؤں. آپ اگر میری مدد کر سکتے ہیں تو کریں, ورنہ میرے لیے میرا اللہ کافی ہے, میرے لیے اسی کی مدد کافی ہے, وہی میرا معین اور مددگار ہے. ساتھیو, یہ ہے استقامت, یہ ہے دین کے اوپر پائیداری کہ جس چیز کو حق سمجھا اس کے اوپر اس سختی کے ساتھ جم گئے کہ شک و شبہات, خوف و ڈر, دھمکی کے ہزاروں اور لاکھوں طوفان بھی اگر آئے پھر بھی اس کے قدم کے اندر جنبش نہ ہو. یہ استقامت ساتھیوں بڑی اہم چیز ہے. اللہ تبارک و تعالی نے خصوصی طور پر اپنے نبی کو قرآن مجید میں ایک سے زائد بار استقامت کے اوپر اٹل رہنے اور جمے رہنے کا حکم دیا. اللہ تعالی نے آپ کو حکم دیا فاستقم کما امرت, فاستقم کما امرت, اے محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جیسا حکم دیا گیا ہے, جیسا آپ سے کہا گیا ہے اس کے اوپر آپ عصمت اختیار کیجئے. ولا تتبع اہواہم, ان کافروں, ان منافقوں, ان کمزور ایمان والے لوگوں کی خواہشات کی پیروی آپ نہ کریں. اللہ تبارک و تعالی نے صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں
بلکہ تمام مومنوں کو بھی یہ پیغام دیا فاستقیموا الیہ واستغفروا. اے لوگو اللہ تبارک و تعالی کے دین کے اوپر قائم رہو اور جہاں تم سے کچھ کمی واقع ہو جائے استقامت کے اندر تو یہ نہیں کہ خاموش بیٹھو بلکہ اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالی سے استغفار کرو. اسی لیے دوسروں کی کیا بات ہے, ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 سے زائد بار استغفار کیا کرتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات کا وقت آیا, آپ کی زندگی کے آخری سال تھے, تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو کیا حکم دیا ہے؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر. آپ جب دیکھیں کہ اللہ کی مدد آ گئی ہے, لوگ دین میں فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں, تو اس وقت آپ کو کیا گھمنڈ میں نہیں آنا چاہیے, تکبر نہیں کرنا چاہیے, بلکہ اللہ کی حمد و ثنا اور اس کی تسبیح بیان کرنا چاہیے. اور یہ سوچ لینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی کی کما حق کہو اس کے واجبات کی ادائیگی مشکل اور مشکل ترین کام ہے. اس لیے اگر کوئی کوتاہی رہ گئی ہے تو کیا کہنا چاہیے؟ استغفر اللہ. اسی لیے آپ سوچیں, شاید آج سے پہلے کم سوچا ہوگا کہ جب نماز کے بعد سلام پھیرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ استغفر اللہ. کیوں؟ استغفار کب پڑھتا ہے؟ جب کوئی گناہ کا کام کرتا ہے تو نا. کون سا گناہ کام کیا ہے آپ نے جو استغفار پڑھ رہے ہیں؟ تو استغفار یہی ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالی ہم سے جس طریقے سے نماز ہو سکا ہم نے پڑھ لی, لیکن جو نماز تو چاہتا ہے, جو نماز تجھے مطلوب ہے, اس طریقے سے میں نماز کو ادا نہیں کر پایا, تو جو کوتاہی رہ گئی ہے اس میں اسے آپ معاف کیجیے. تو فاستقیموا الیہ واستغفروا. اے لوگو استقامت اختیار کرو, اللہ تبارک و تعالی کے دین پر جم جاؤ, واستغفروا اور جو کچھ کوتاہیاں رہ جا رہی ہے کیا ہے؟ استغفار کرو. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو صحیح ترغیب و ترہیب میں اٹھا کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کیا بیان فرمایا, اے لوگو دیکھو تم اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کا حق نہیں ادا کر سکتے, لیکن سددو وقاربو, سددو وقاربو, درست طریقہ اختیار کرو, اور وہ طریقہ اختیار کرو جو درست طریقے کے قریب تر ہو, قریب قریب ہو. سددو وقاربو, درست راستہ اختیار کرو. وقاربو اور یہ جان جاؤ کہ 100% درست راستہ اختیار کرنا مشکل ترین کام ہے, تو تمہیں کیا کرنا ہے؟ وقاربو, وہ راستہ اختیار کرو جو اس کے قریب ترین ہو. اس لیے کہ جان جاؤ کہ تم میں کا کوئی شخص بھی جب دین کے بارے میں سختی کرنا چاہے گا تو اس کے اوپر پورا نہیں اترے گا. اس لیے نماز کا اہتمام کرو. وَلَن يُحَافِظَ عَلَى الْوُضُوءِ إِلَّا مُؤْمِن, اور وضو کے اوپر صرف اہتمام وضو کا جو کرتا ہے وہ کون کرتا ہے؟ مومن کرتا ہے. تو بات دوسری طرف جا رہی تھی, میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالی نے استقامت کا حکم دیا ہے. خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نہیں دو نہیں متعدد حدیثیں اور صحابہ کرام کو متعدد وصیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں استقامت سے متعلق. صرف ایک حدیث کی طرف اس کی تفصیل نہیں, بلکہ میں اشارہ کرتے چلوں گا کہ صحیح مسلم شریف میں حضرت عثمان ابن عبداللہ الثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, وہ بیان فرماتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ سے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے آپ کوئی ایک ایسی بات بتلا دیں کہ آپ کے بعد مجھے کسی سے سوال کرنے کی ضرورت نہ پیش آئے. یہ وصیت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی.
صرف حضرت عثمان کے لیے نہیں بلکہ ہم تمام لوگوں کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے. ذرا سوچیں سوال کیا تھا. قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عن احد احدا بعدک. اے محمد اللهم صل على محمد آپ مجھے اسلام میں کوئی ایک ایسی جامع بات بتا دیجئے کہ آپ کے بعد اس دین اسلام سے متعلق کسی سے میں کوئی سوال کروں ہی نہیں. تو آپ نے کیا بیان فرمایا. قل آمنت باللہ ثم استقم. قل آمنت باللہ ثم استقم. کہو میں اللہ پر ایمان لے آیا. میں اللہ پر ایمان لے. ہر اعتبار سے ایمان لے آیا. اللہ کے رب ہونے پر ایمان لے آیا. اللہ کے معبود ہونے پر ایمان لے آیا. اللہ کے ہر قسم کا مالک ہونے پر ایمان لے آیا. اللہ کے شارع ہونے پر ایمان لے آیا. اللہ کے رسول کے بھیجنے پر ایمان لے آیا. اللہ کے ہر چیز کا حکم دینے پر ایمان لے آیا. ہر چیز پر ایمان لے آیا ہے نا. اللہ پر ایمان لانے میں ہر چیز شامل ہے. کلمہ ایک ہے. یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خوبی عطا کی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک معمولی سی بات کہتے تھے لیکن اس کی شرح کرنے لگے تو دفتر کے دفتر ختم ہو جائیں. تبھی تو صحیح بخاری وغیرہ میں متعدد صحابہ کرام سے متعدد الفاظ میں حدیث آئی ہے کہ آپ نے کیا بیان فرمایا. مجھے کہیں پانچ چیزیں ہیں کہیں چھ چیزوں کا ذکر ہے اور تمام بخاری اور مسلم کی حدیثوں کو جمع کرتے ہیں تقریباً 10 یا 11 چیزیں بنتی ہیں. کہ آپ نے بیان فرمایا مجھے یہ چیزیں وہ عطا کی گئی ہیں کہ کسی اور نبی کو نہیں دی گئی. ان میں متعدد چیزیں مسجد کا ہر ہے کہ نہیں جگہ مسجد کا یعنی زمین کا مسجد بننا ہے اور طہارت کا سبب بننا ہے نا. آپ کی رسالت کا تمام دنیا کے لیے عام ہونا متعدد چیزیں ہیں. ان میں سے ایک چیز کیا ہے. اعطیت جوامع الکلم. مجھے جوامع الکلم عطا کیا گیا ہے. جوامع الکلم کا کیا معنی ہے. یعنی بات تھوڑی سی ہو لیکن اس کے اندر مفہوم اس کا بہت زیادہ سا. بات چھوٹی سی ہو اور اس کا مفہوم بہت زیادہ ہو. واللہ میں اپنے معمولی علم جبکہ میرا کچھ بھی علم نہیں ہے اور میں سچ ہے نہ میں عالم ہوں اور نہ یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے کوئی عالم سمجھے. نہیں سمجھ جاتے میں عالم نہیں ہوں ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں. اس کے باوجود میں یہ کہہ رہا ہوں کہ معمولی علم ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض حدیثوں سے متعلق جب سوچنے لگتا ہوں جب اس پر غور کرنے لگتا ہوں تو حدیث صرف ایک سطر کی ہے. بس صرف ایک سطر کی حدیث ہے لیکن جب سوچنے لگتا ہوں تو میں جانتا ہوں کہ اگر اس کے اوپر میں درس دینے لگوں تو کم سے کم 3 یا 4 درس ضروری اس کے اوپر. ایک مثال میں دوں آپ کو اور اس لیے دے رہا ہوں کہ امید کرتے ہوئے کہ آپ لوگ بھی اس کے اوپر عمل کریں. آپ بھی اس کے اوپر عمل کریں. سنن ابن ماجہ کے اندر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. سنن ابن ماجہ میں حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. مسند احمد میں بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب فجر کی نماز پڑھتے تھے تو یہ دعا پڑھا کرتے تھے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس کو سیکھیں اور عمل کرنے کی کوشش کریں کہ آپ فجر کی نماز پڑھتے تھے تو یہ دعا پڑھا کرتے تھے. وہ دعا کیا تھی. اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. 3 جملے ہیں جو ایک سطر ہے بس بلکہ ایک سطر سے بھی کم ہے. اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. 3 جملے ہیں بس. جب میں سوچنے لگا اس حدیث کے اوپر کہ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد یہ دعا کیوں پڑھا کرتے تھے تو سوچا کہ اس لیے کوئی بھی انسان ہو جب صبح کرے گا یا تو علم حاصل کرنے جائے گا یا تو مال کم حاصل کرے گا یا تو کوئی نہ کوئی تو عمل کرے گا کہ نہیں کرے گا. کسی بھی انسان کی زندگی سے باہر نہیں جا سکتی ہے کہ نہیں. یا تو پڑھے گا سیکھے گا یا تو دنیا کے اندر روزی حاصل کرنے کے لیے جائے گا یا کچھ نہیں تو کم سے کم کسی بھی قسم کا عمل کرے گا. دینی عمل ہو یا دنیا کا عمل ہو بغیر عمل کو کوئی بیٹھا نہیں رہے گا. سو رہا ہے پھر بھی ایک عمل کر رہا ہے. گپ کر رہا ہے پھر بھی ایک عمل کر رہا ہے کہ نہیں.
تو کسی بھی انسان کی زندگی ان تین چیزوں سے باہر نہیں. پھر غور کریں کہ انسان کا علم نفع بخش کب ہوگا, اس کی رزق روزی پاک کب ہوگی. یہی تو ہے نا, اے اللہ تبارک و تعالی میں آپ سے نفع بخش علم کا سوال کرتا ہوں, اے اللہ تعالی میں آپ سے پاک روزی کا سوال کرتا ہوں, اے اللہ تعالی میں آپ سے ایسے عمل کا سوال کرتا ہوں جسے آپ قبول کر لے, ہے کہ نہیں. اب میں سوچنے لگا کہ علم نفع بخش کیسے ہوگا انسان کا, روزی کیسے. یہ تو یقین مانیے کہ میں نے سمجھا کہ اگر تین درس بھی اس کے اوپر رکھے جائیں پھر بھی پورے نہیں ہوں گے. اور اختصار کے ساتھ ایک بار میں اس کے اوپر درس دینے لگا تو بڑی اختصار کے ساتھ ڈیڑھ گھنٹے بھی نہیں پورا ہو پایا. اختصار کے ساتھ ڈیڑھ گھنٹے میں بھی اس حدیث کی شرح پوری نہیں ہو پائی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ خصوصیت دی تھی, آپ کے اندر یہ خصوصیت پائی جاتی تھی کہ معمولی سے الفاظ استعمال کرتے تھے اس کا معنی. تو قل آمنت باللہ, آپ کہیے تم کہو کہ اللہ پر میں ایمان لے آیا, ثم استقم, پھر اسی کے اوپر جم جاؤ. یعنی اگر اس کے اوپر تمہارا ایمان ہو جائے اللہ پر اور اس پر استقامت حاصل کر لو, اس کے بعد تمہیں اب کسی اور چیز کے سوال کی ضرورت نہیں ہے. تمہیں عرض کر رہا تھا استقامت ایک ایسی چیز ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو استقامت کی دعوت دیا کرتے تھے, استقامت کی وصیت کیا کرتے تھے. اور جو اپنے وہ صحابہ کرام جو آپ کے ساتھ تکلیفیں برداشت کیا کرتے تھے, عمار ابن یاسر ہوں, خباب ہوں, حضرت خبیب, حضرت صہیب ہوں, حضرت بلال ہوں, یہ لوگ ہوں, انہیں آپ جو تسلی دیتے رہے یہ تو الگ معاملہ ہے. چنانچہ آپ لوگ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار ہم مکے خانہ کعبہ کے پاس بیٹھے تھے, مشرکین نے بڑی تکلیف دی تھی, پریشان ہو کر کے آپ سے کیا کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑی پریشانی ہے, دعا کیجیے. تو آپ نے کیا کہا تھا, اے خبیب تم لوگ بس اتنے ہی پر پریشان ہو گئے, تم سے پہلے جو لوگ تھے ان میں بعد ایسے لوگ بھی گزرے ہیں کہ زندہ انہیں کھڑا کیا جاتا تھا اور زندہ ہی لوہے کی کنگھیوں سے ان کے گوشت کو چھیل کر کے ان کے ہڈیوں سے الگ کر دیا جاتا تھا, پھر بھی وہ دین سے پھرتے نہیں تھے. ایسے بھی لوگ گزرے ہیں کہ انہیں زندہ کھڑا کر کے زمین پہ گاڑ دیا جاتا تھا اور ان کے سر کے اوپر آرا چلا کر کے انہیں دو ٹکڑے کر دیا جاتا تھا, پھر بھی وہ اپنے دین سے پھرتے نہیں تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے صحابہ کرام کو تسلی اور استقامت کی دعوت دیا کرتے تھے. تو یہ استقامت ساتھیوں جیسے پہلے ضروری تھا, آج بھی بڑا اہم ہے اور اس کی بڑی قرآن اور حدیث کے اندر فضیلت ہے. میں تفصیل میں نہ جا کر کے صرف اس کی فضیلت طرف اشارہ کرتا چلوں گا, اس کے بعد میں چند وہ امور آپ کے سامنے رکھوں گا جس کا اہتمام کر کے انسان اپنی زندگی میں استقامت پیدا کر سکتا ہے اور صحت نے ساتھ دیا. تو ایک دو مثال آپ کے سامنے استقامت اختیار کرنے والوں کی رکھوں گا. تو استقامت کی فضیلت سے متعلق قرآن مجید کی صرف ایک آیت کے اوپر آپ غور کر لیں. جو آیت ہم نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی تو اس کی فضیلت آپ کے سامنے بالکل واضح ہو جائے گی. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. یہ پانچ اور سات بشارتیں ہیں ان لوگوں کے لیے جو استقامت اختیار کرتے ہیں. پہلی چیز کیا ہے کہ تتنزل علیہم الملائکہ, اللہ کے فرشتے ان کے اوپر نازل ہوتے ہیں, اللہ کے فرشتے زندگی بھی ان کے پاس آتے ہیں, موت کے وقت بھی ان کے پاس آتے ہیں اور قبر میں بھی ان کے پاس آتے ہیں اور حشر میں بھی ان کے پاس آتے ہیں
اور جنت میں بھی تو ان کے پاس آئیں گے ہی. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار, یہ انہیں خوشخبری دیتے, سلام علیکم بما صبرتم, سلام علیکم بما صبرتم, جائیں گے جنت. دنیا کے اندر تسلی دیتے ہوئے, اطمینان دلاتے ہوئے, حتیٰ کہ میدان جنگ میں تمہاری طرف سے جہاد کرنے کے لیے, لڑائی کرنے کے لیے فرشتے تمہارے پاس, تتنزل علیہم الملائکۃ اللہ تخافوا ولا تحزنوا, فرشتے کیا کہتے ہیں, اللہ تخافوا, مستقبل میں جو کچھ ہونے والا ہے اس سے تمہیں خوف نہیں ہے, ولا تحزنوا, جو کچھ تم سے کوتاہی ہوئی اس کی فکر بھی اب نہ کرو, اللہ تعالیٰ تمہاری کوتاہیوں کو معاف کرنے والا ہے اور مستقبل میں تمہیں امن و امان ہی ملنے والا ہے. اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, اور اس جنت کی خوشخبری سن لو, بشرطے کہ اللہ پر ایمان لے آئے بندہ اور استقامت اختیار کر لے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, مسند احمد کے اندر روایت ہے, حضرت رفاعہ الجحنی رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر فتح مکہ سے واپس آ رہے ہیں, فتح مکہ سے واپس مقام قدیت تک آپ پہنچے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ظاہر بات ہے پورے لشکر کو لے کر چلنا تاخیر ہوتی ہے اور آدمی اکیلے رہے تو جلدی سے آگے بڑھ جاتا ہے, تو بعض صحابہ کرام نعوذ باللہ من ذالک ان کی نیت بری نہیں تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑنا مقصد نہیں تھا, ان کا مقصد یہ تھا کہ اب تو مکہ فتح ہو ہی گیا ہے, جس مقصد کے لیے گئے تھے وہ مقصد تو ہمارا پورا ہو گیا ہے, اب واپس جا رہے ہیں تو ایسا کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر کے جلدی جلدی گھر بھاگ جائیں, جلدی جلدی گھر پہنچ جائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک نے اجازت مانگی, آپ نے اجازت دے دی, دوسرے نے مانگی اجازت دے دی, تیسرے نے مانگی اجازت دے دی, لیکن ہر آدمی اجازت چاہ رہا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خوبی تھی کہ کسی کی غلطی کے اوپر بسا اوقات سامنے سے نہیں ٹوکتے, تم یہ کیوں کر رہے ہو. اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی شخص کو کسی غلطی پر متنبہ کرتے تو یہ نہیں کہتے کہ فلاں ایسا غلط کام کیوں کر رہا ہے, آپ کہتے لوگوں کو کیا ہو گیا کہ ایسی باتیں کرتے ہیں, لوگوں کو کیا ہو گیا کہ ایسا کام کرتے ہیں. آج بھی دعات کے لیے, دعوت کا کام کرنے والوں کے لیے یہ اسلوب استعمال کرنا چاہیے, اس لیے کہ بسا اوقات کسی شخص کو سامنے سے آ کر کے آپ ٹوکیں گے تو وہ دل میں آ جایا کرتا ہے, ہے کہ نہیں, ہڑ جایا کرتا ہے, بحث کرنے لگتا ہے, حجت کرنے لگتا ہے, اور اگر آپ اسے کسی اور بہانے سے ایک ورقہ لکھ کر کے آپ اس کو ڈال دیں, ہے نا, کچھ لوگ کہیں کہ ارے بھائی آج ہم نے دیکھا کہ ایک شخص ایسا کر رہا تھا, تو اگر سمجھدار ہے اور دین ایمان ہے اس کے دل میں تو کیا ہے وہ اپنی بات کو پر اصرار نہیں کرے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو منع کرنے کے بجائے آپ خطبہ دینے کھڑے ہوئے اعلان کیا, اور خطبے کے اندر آپ نے فرمایا کیا ہو گیا ہے لوگوں کو, کہ درخت کا وہ حصہ جس کے نیچے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں وہ حصہ ان کے نزدیک اتنا پسندیدہ نہیں ہے جس حصے کے نیچے اللہ کے رسول تشریف فرما نہیں ہے. اشارہ کیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت لوگوں کو پسندیدہ نہیں اور اکیلے چھوڑ کر کے بھاگ جا رہے ہیں. صحابی حضرت رفاعہ بیان کرتے ہیں کہ آپ کا یہ کہنا تھا کہ تمام صحابہ کرام نے اپنا سر نیچے کر لیا اور اس قدر روئے ہیں کہ اس سے پہلے اتنا زیادہ صحابہ کرام کو روتے نہیں دیکھا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات انہیں ٹوک دیا. اس کے بعد ایک صحابی کھڑے ہوتے ہیں, بعض روایات کے مطابق حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آج کے بعد کوئی آپ سے اجازت مانگتا ہے تو وہ بڑا ہی بدبخت اور محروم انسان ہے. چنانچہ صحابہ کرام سے کسی نے اجازت نہیں مانگی. اس کے بعد آپ نے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ فرمایا, اور ایک لمبی تقریر کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالی نے یہ ہمیں عہد دیا ہے, وعدہ دیا ہے کہ تمہاری امت کے 70,000 لوگ بغیر حساب اور عذاب کے جنت میں جائیں گے. کتنے؟ 70,000 لوگ. لیکن کون لوگ ہیں؟ وہ شخص جو
لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اقرار کرتا ہے، ثم يسدد، پھر اس کے اوپر جم جاتا ہے، استقامت اختیار کرتا ہے، اس پر جم جاتا ہے اور استقامت اختیار کرتا ہے. تو 70,000 لوگ بغیر حساب اور عذاب کے جنت میں جائیں گے. پھر آپ نے ایک اور خوشخبری ان صحابہ اکرام کو دی، اور مجھے امید ہے کہ وہ 70,000 لوگ اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک تم لوگ، تمہاری بیویاں اور تمہاری اولاد جنت میں اپنا مقام نہ حاصل کر لیں. اس کے بعد وہ لوگ جنت میں بغیر حساب اور کتاب کے جائیں گے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جو لوگ استقامت اختیار کریں ان کی انہیں ایک بشارت یہ بھی ہے کہ انہیں جنت کے اندر مقام ملنے والا ہے. تو وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوْعَدُونَ نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اس دنیا کے اندر بھی ہم تمہارے دوست ہیں، وَفِي الْآخِرَةِ، اور آخرت میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں. کون کہہ رہے ہیں؟ فرشتے کہہ رہے ہیں. دنیا بھی ہم تمہارے دوست ہیں. اس لیے ساتھیو، ایک مومن، ایک مسلمان اگرچہ وہ 10 آدمیوں کے بیچ میں ایک کمرے میں رہتا ہے اور 10 قسم کے لوگ فاسق اور فاجر ہیں، وہ آدمی صرف اکیلے نمازی اور پاک باز ہے، تو اسے یہ اپنے دل کے اندر احساس نہیں لانا چاہیے کہ میرا ساتھی تو کوئی نہیں. اسے قطعا یہ احساس نہیں لانا چاہیے، اسے عزت محسوس کرنی چاہیے کہ اے قبرے والے، اگر تم میرا ساتھ نہیں دیتے ہو، اے ہمارے کام کے ساتھی، اگر تم میرا ساتھ نہیں دیتے ہو تو میرے ساتھ کون سے لوگ ہیں؟ وہ فرشتے ہیں، اتنی زیادہ ان کی تعداد ہے کہ ان کا شمار تم نہیں کر سکتے. اس لیے فرشتوں کا کسی کو علم ہے؟ تو نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا، اس دنیا کے اندر بھی ہم تمہارے ساتھی ہیں، وفی الآخرہ، اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھی ہیں. تو وہ فرشتے، ایک مومن بندہ جو استقامت اختیار کرتا ہے، دنیا میں اس کا ساتھ بھی دیتے ہیں اور اس کی طرف سے دفاع بھی کرتے ہیں. اور کیا ہے؟ نزلا من غفور الرحیم، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے تمہیں یہ مہمانی کا، عزت کا سامان ہے. تو یہ استقامت اختیار کرنے والوں کے لیے جو بشارت ہے وہ آپ کے سامنے اختصار کے ساتھ رکھا ہم نے. اب میں اس طرف آتا ہوں کہ آخر یہ استقامت کیسے حاصل ہو سکتی ہے. ہم میں سے کوئی شخص یہاں پر موجود ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اسے یہ چیزیں نہ ملیں، فرشتے ان کا ساتھ دیں، جنت انہیں مل جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہو؟ کوئی یہ چاہے گا؟ نہیں چاہے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ استقامت ہمیں اور آپ کو کیسے حاصل ہو سکتی ہے. یہ اہم چیز ہے جو عمومی طور پر استقامت پر تقریر کرنے والے لوگ اسے بھول جایا کرتے ہیں. لمبی لمبی تقریریں استقامت سے متعلق کریں گے اور وہ قصے بیان کریں گے، اچھی چیز ہے وہ قصے بیان کیے جائیں، ضروری چیز ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اگر استقامت پیدا کرنا چاہیں تو وہ کیسے پیدا ہوگی؟ ایک اہم چیز، یہ ہمارے لیے دعوت عمل ہے. تو اس سے متعلق ساتھیوں، سب سے پہلی چیز جس کے ذریعے ہمارے اندر استقامت پیدا ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ توحید کو ہم اپنی خالص کر لیں. اگر توحید ہمارے اندر نہیں ہے تو استقامت ہمارے اندر پیدا نہیں ہو سکتی. اگر اللہ تبارک و تعالی پر ہمارا ایمان نہ ہو، اللہ کی ربوبیت پر ہمارا ایمان نہ ہو، اللہ کی الوہیت پر ہمارا ایمان نہ ہو، اللہ کے اسماء و صفات پر ہمارا ایمان نہ ہو تو ہمارے اندر استقامت پیدا نہیں ہو سکتی. ایک شخص ہے، وہ سخت مریض ہے، سخت بیمار ہے، ہر قسم کا علاج اس نے کیا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہے. ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ ایسا کرو کہ میں تمہیں اس کا علاج بتاتا ہوں کہ فلاں جگہ جو بزرگ ہیں وہ تعویذ لکھتے ہیں، ان کے پاس چلے جاؤ، ہے نا، وہ تعویذ لکھ دیں اور پہننے کے لیے دیتے ہیں، یہ پتہ نہیں کیا اس میں لکھتے ہیں، یہ پتہ نہیں کسی کو، وہ لکھ کر دیں، اس سے تمہیں آرام ہو جائے گا. اب جس کا ایمان اللہ تبارک و تعالی پر ہوگا، اس کے اوپر یقین ہوگا اور یہ معلوم ہوگا کہ سب کچھ کرنے دھرنے والا اللہ تبارک و تعالی ہے، وہ کبھی وہاں پر جائے گا؟ کیوں؟ اس لیے نہیں جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کے ذریعے ہمیں اسے منع کیا ہے. یہی چیز ہے ساتھیو، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب
اللہ ہے. رب کے معنی ہوتا کیا ہے؟ عمومی طور پر لوگ رب کے معنی میں غلطی کرتے ہیں. ہوتا کیا ہے رب کا معنی؟ جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، رب کے معنی کیا ہے؟ رب کے معنی عمومی طور پر ہم کیا کرتے ہیں؟ پروردگار پلنہار کے کرتے ہیں. یہی معنی رب کا نہیں. رب کا معنی بہت وسیع اور بہت وسیع ہے. رب کے معنی وہ ہے جو انسان کی نگرانی دینی امور میں بھی کرتا ہے، دنیاوی امور میں بھی کرتا ہے، دین کے بارے میں اس کی رہنمائی کرتا ہے، دنیا کے بارے میں اس کی رہنمائی کرتا ہے. رب وہ ہے، اور رب وہ ہے جو انسان کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، اور اس کے تمام اعمال جو عبادت کے ہیں اس کا حقدار بھی ہے. ذالکم اللہ ربکم لا الہ الا ہو، یہ تمہارا رب ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. اسی لیے تو سورہ فاتحہ ہم کیا پڑھتے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. تو ساتھیو، رب وہ ہے جو انسان کی صرف دینی امور میں اس کی رہنمائی نہیں کرتا، اس کی پرورش نہیں کرتا ہے، بلکہ دنیاوی معاملات میں بھی اس کی پرورش کرتا ہے. ورنہ یہ بتائیں، سانپ کو کاٹنا ڈسنا کس نے سکھایا ہے؟ کس نے سکھایا ہے؟ ایک سانپ کو لے آئیے آپ اور اپنے گھر کے اندر پالیے، بڑا ہونے کے بعد وہ ڈسے گا کہ نہیں ڈسے گا؟ کس نے سکھایا اس نے؟ کوئی اسکول کالج ہے وہ پڑھتا ہے؟ اللہ نے سکھایا ہے کہ نہیں؟ بچہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے اور ماں کی چھاتی اپنے منہ میں لینا چاہتا ہے، ہے نا، اور دودھ کو پیتا ہے کہ نہیں؟ کس نے سکھایا اسے دودھ؟ ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا. اسی لیے فرعون بدبخت نالائق نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام سوال کیا کہ وما ربکما یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارا رب ہے کیا؟ موسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا تھا؟ ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا، میرا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور پھر اسے زندگی کا طریقہ بھی بتلایا. سبح اسم ربک الاعلی، سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا. تو رب وہ ہے جو انسان کو دنیا کے معاملات میں ان کی رہنمائی کرتا ہے اور دینی معاملات بھی ان کی رہنمائی کرتا ہے. اسی لیے دیکھیں گے کہ عمومی طور پر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جب اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں تو اللہم کب کہتے ہیں؟ اور یا ربی دادا کہتے ہیں، یا ربی کہہ کر کے اللہ تعالیٰ کو دادا پکارتے ہیں. تو بات دوسری طرف نہ جائے، ربنا اللہ، اس کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا رب اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے، وہی ہمیں زندگی کا سامان دیا ہے، اور ہماری ہر قسم کی عبادات کا حقدار بھی وہی ہے. تو تینوں قسم کی توحید کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خاص کرنا چاہیے، چاہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے متعلق ہو، یا اللہ کی صفات سے متعلق ہو، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق سے متعلق ہو. تو بات پہلی یہ ہے کہ ہمارے اندر استقامت کیسے پیدا ہوگی؟ اس وقت پیدا ہوگی جب کہ ہم توحید کو خالص کر لیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ عمل میں اخلاص پیدا کیا جائے. اخلاص کا معنی کیا ہے ساتھیو؟ اخلاص کا معنی یہ ہے کہ کوئی بھی کام ہو، چھوٹا ہے بڑا ہے، اسے صرف اور صرف اللہ کے لیے، رضا کے لیے کیا جائے. اور یہ ایسا نقطہ ہے کہ اس کے لیے اگر آپ ایک گھونٹ پانی بھی پی لیتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے تو اس پر بھی آپ کو ثواب ملتا ہے، ہے کہ نہیں؟ کب ملے گا؟ جبکہ آپ ثواب کی نیت اور اخلاص کریں گے تو. ورنہ گردن کٹا دیجئے آپ کو کچھ ملنے والا نہیں. تبھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے، کم من قتیل بین الصفین اللہ اعلم بنیتہ، دو صفوں کے درمیان کتنے مقتول ہو، کتنے قتل ہونے والے ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی نیتوں کے بارے میں ہی جانتا ہے. اگر ان کی نیت کے اندر اخلاص رہا ہے تو وہ کامیاب ہیں، اور اخلاص نہیں تو، اگر یہ اخلاص نہ پایا جائے تو دنیا کے سب سے افضل انسان
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کرنے والے لوگ بھی جنت نہیں بلکہ جہنم میں جائیں گے اگر یہ اخلاص نہ پایا گیا. اسی لیے بہت سے وہ کام جو ہم شروع کرتے ہیں, دین کا کام شروع کرتے ہیں, لیکن ایک دن, دو دن, تین دن, ہفتہ, پندرہ, بیس دن کرنے کے بعد اس کے اوپر, اس کے اندر ہم کیا ہوتا ہے, ڈھیلے پڑ جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے اخلاص کے اندر کمی رہتا ہے. کبھی قومی جذبہ رہتا ہے, کبھی مذہبی جذبہ رہتا ہے, کبھی مسلکی تعصب رہتا ہے. اس لیے شاید ہم نے پچھلی کسی درس کے اندر بیان کیا تھا نا کہ علامہ اقبال رحمہ اللہ نے لاہور کی کسی مسجد کا ایک وہ بیان کیا, یعنی ہندوستان پاکستان تقسیم کے پہلے کی بات ہے, کہ کوئی زمین تھی مسلمانوں اور ہندوؤں میں کیا تھی, متنازع فی تھی, اختلاف تھا کہ یہ زمین کس کو ملنی چاہیے. ہندو دعویٰ کرتے تھے کہ ہماری ہو اور مسلمان دعویٰ کرتے تھے, اور آج بھی پاکستان کی بات نہیں آتا لیکن ہندوستان میں یہ ہے کہ اگر کسی زمین کے اوپر جا کر کوئی جلدی مسجد بنا لے یا مندر بنا لے تو گورنمنٹ جلدی اس کے ساتھ تعاون نہیں کرتی, چلو بھائی عبادت گاہ بنی ہوئی ہے اسے نہیں چھیڑتی. تو راتوں رات مسلمانوں نے کیا کام کیا کہ وہ ایک طرف سے اینٹ آیا اور گھر آیا, چار چھ آدمی وہاں سے آئے, پندرہ آدمی ادھر سے آئے, اور راتوں رات مسجد کی دیوار کھڑی ہو گئی, راتوں رات مسجد کی دیوار کھڑی ہو گئی. ایک دن لگے کہ مسجد تیار ہے. اب جب انگریزوں کا زمانہ تھا, پولیس نے آ کر دیکھا تو کیا کہتے کہ وہاں پر تو مسجد بنی ہوئی, لہذا زمین کس کو دے دی گئی؟ مسلمانوں کو دے دی گئی. ایک دن مسلمان اس میں نماز پڑھے, دو دن پڑھے, تین دن پڑھے, آہستہ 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 کیا ہے, جس طریقے سے رمضان میں ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے, اخلاص نہیں ہماری تراویح پڑھنے کے اندر. اس لیے پہلے رمضان کو مسجد بالکل بھر جائے گی اور دوسرے دن سے آہستہ آہستہ, اور وہی لوگ صرف باقی رہ جاتے ہیں جو پکے مومن ہوں, یا وہ لوگ جو کسی رسمی طور پر ایسے امام کو پکڑتے ہیں جو خوب تیز پڑھنے والا اور خوب جلدی اپنی طرح بھی ختم کر دے. اسی لیے اس مسجد کی طرح خوب بھیڑ ہوا کرتی ہے جو خوب جلدی سے اپنی طرح بھی, اس لیے کہ رسمی طور پر اللہ کے لیے نہیں پڑھ رہے ہیں, ہم رسمی طور پر پڑھ رہے ہیں. اگر ہمارے اندر اخلاص پایا جائے تراوی پڑھنے کے اندر, تو رمضان کا پہلا عشرہ افضل ہے کہ آخری عشرہ افضل ہے, بتائیں ساتھیو. لیکن زیادہ تراوی پڑھنے والے کس عشرے میں رہتے ہیں؟ پہلے میں رہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک رسمی طور پر ہم پڑھ رہے ہیں, اخلاص کے ساتھ نہیں پڑھ رہے ہیں, باپ دادا سے سنتے چلے آئے ہیں, دیکھتے چلے آئے ہیں کہ ہاں تراوی پڑھنا, دل سے ہم پڑھ رہے ہیں. تو یہی حال اس مسجد کا ہوا. تو علامہ اقبال نے کیا کہا کہ مسجد تو بنا لی شب بھر میں, ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بننے سکا.